बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे इंसान जिसकी ज़िंदगी में बदकिस्मती का राज हो, उस शख्स की निशानियां बताई हैं कि अगर उस शख्स में ये निशानियां पाई जाती हैं तो वो बदकिस्मत है, और अगर इनको ओवरकम कर ले या इन पर काबू पा ले तो खुशकिस्मती की तरफ अपनी ज़िंदगी को लेकर जा सकता है। वो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो एक बदकिस्मत इंसान की निशानियां बयान करती हैं, और इसके साथ ही साथ एक किस्मत वाले इंसान यानी कि किस्मत वाला आदमी जो कि खुशकिस्मत है, खुश नसीब है, उसकी कौन कौन सी निशानियां हैं, ये आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हैं। आज हम इन तमाम चीज़ों का एक जायज़ा लेंगे और आपको बताएंगे कि आप किस तरह से पता कर सकते हैं कि कौन सा इंसान बदकिस्मत है और कौन सा खुशकिस्मत है। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल तहसील इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी का बटन भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बदकिस्मत आदमी की जो निशानियां हैं उनमें सबसे पहली निशानी ये है कि उसका किसी भी मामले में किसी भी चीज़ पर कठोर दिल हो जाना, यानी कि बिल्कुल उसकी ज़ुबान से रोना निकले ही ना, तो ऐसा शख्स बदकिस्मत होता है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बहुत ही प्यारे सहाबी थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा में से हज़रत उमर पहले नंबर पर आते हैं। इनके चेहरे मुबारक के ऊपर 2 काले रंग के निशान पड़े हुए थे, और ये निशान क्यों थे? क्योंकि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अल्लाह पाक के खौफ से इतना रोते थे कि रो रो कर आपकी आंखों के आमने सामने काले रंग के निशान बन गए थे। तो अगर कोई इंसान रोता नहीं है, कोई इंसान अल्लाह के खौफ में आंसू नहीं बहाता, वो अल्लाह पाक से माफ़ी की तलब नहीं करता, माफ़ी मांगता नहीं है, तो ऐसा इंसान दुनिया का बदकिस्मत आदमी है। ये आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया। दोस्तों, रोने से इंसान का ज़मीर साफ़ होता है। फरमाया गया कि अगर खुदा के खौफ से, अल्लाह के डर से तुम्हारी आंख से मक्खी के सर के बराबर जितना कतरा भी अगर आंसू का निकल आया तो समझो कि तुम्हारी बख्शिश हो जाएगी। हालांकि दोस्तों, हम ठंडे पड़ गए हैं, हम रोते ही नहीं हैं। हमारी ज़िंदगी में रोना तो कोई ऑप्शन है ही नहीं। हमें यह लगता है कि शायद हमारी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक है, सब कुछ अच्छा है, हालांकि ऐसा नहीं है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें हम छोड़ देते हैं, और उनमें से एक चीज़ ये है कि अगर आप रोते नहीं हैं, आप हर वक्त हंसते रहते हैं या आप हर वक्त एंजॉयमेंट में लगे रहते हैं, आप अपनी ज़िंदगी को सीरियस नहीं लेते, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है। ये बदकिस्मत इंसान की निशानी है। दूसरी चीज़ है दिल का सख्त होना, यानी दिल का कठोर होना। अगर कोई आदमी इतना ज़्यादा सख्त दिल हो जाए कि उस शख्स के दिल पर रहम ही ना आए, यानी उसके सामने अगर कोई किसी को कत्ल कर रहा है, कोई गाजर मूली की तरह कट रहा है, किसी की गर्दन काटी जा रही है, किसी का सर काटा जा रहा है, किसी को ख़त्म कर दिया जाता है, और उस शख्स की ज़ुबान से कोई अल्फाज ना निकले, तो ऐसा शख्स एक बहुत ही बदकिस्मत इंसान है। रहम जो है दोस्तों, इसका मामला हर इंसान की ज़िंदगी में होना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी ज़िंदगी में रहम दिली नहीं है, आप किसी के लिए अपने जज्बात अच्छे नहीं रखते, आप डरते नहीं हैं, आप किसी के लिए भला नहीं चाहते, आप किसी के खिलाफ किसी को भी कोई बात करने देते हैं, बात सुन लेते हैं, बात कर देते हैं, आप दिल के कठोर हैं, तो आप दुनिया के बदकिस्मत तरीन लोगों में से एक हैं। अपने दिल को कठोर ना होने दें, किसी के लिए ना बुरा सोचें ना बुरा सुनें, बल्कि कोशिश करें कि अगर कोई दूसरा भी बुरा कह रहा है तो उसे भी मना करें कि भाई किसी के बारे में बुरी बात ना करो। दिल की कठोरता जो है दोस्तों, इससे अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए जितना ज़्यादा हो सके। लिहाजा वो शख्स जिसका दिल कठोर होता है वो भी एक निशानी है उस शख्स के बदकिस्मत होने की। इसलिए दोस्तों, अपने दिल को कठोर बिल्कुल ना होने दें, और अगर किसी का कठोर दिल देखें तो उसे भी मना करें कि भाई अपने आप को संभालो, बेहतर काम करो, नेकी करो। फिर उसके बाद है उम्मीदें लंबी करने वाला शख्स। वो शख्स जिसकी उम्मीदें इतनी लंबी चौड़ी हैं कि वो दूर दराज के प्लान बनाकर बैठ जाता है और अभी का कोई काम नहीं करता। जैसे आप हैं, आपने सोचा कि मैं कोई नेक काम कर लूँ, मैं सदका कर दूं, ज़कात दे दूं, या कुछ भी ऐसा कर लूं जिससे मुझे कोई फ़ायदा हो जाए, तो ठीक है, आज नहीं करता, फिर किसी दिन कर लूँगा, अभी तो ज़िंदगी पड़ी है, किसी और दिन कर लेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप एक बदकिस्मत इंसान हैं। आपने जो सोचा है उसको तुरंत कर लें, उसी वक्त करें। आपने कोई नेक काम सोचा है, किसी की मदद करने का सोचा है, किसी के लिए कुछ बेहतर करने का सोचा है, तो उसे उसी वक्त अंजाम दें, क्योंकि अगर आपने उसको पेंडिंग कर दिया,
اسے آپ نے آگے میں ڈال دیا تو یہ کام کبھی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے جو بھی آپ سوچیں، کسی کے لیے نیکی سوچیں، کسی کے لیے بہتر سوچیں، اچھا کام سوچیں تو اس کو ترنت انجام دیں، کیونکہ اگر آپ اسے ترنت انجام نہیں دیتے تو یہ بھی ایک نشانی ہے کہ آپ بہت ہی بدقسمت انسان ہیں۔ یہ ایک بہت ہی بری چیز ہے جو آپ کی زندگی میں نہیں ہونی چاہیے۔ اور چوتھی اور آخری نشانی جو بتائی گئی وہ ہے دنیا کا لالچ، دنیا کی ہوس کرنے والا انسان، جو کہ بدقسمت آدمی ہوتا ہے۔ وہ آدمی جو کہ دنیا کی ہوس اور لالچ کے اندر لگا رہتا ہے، صبح شام بس یہ سوچتا رہتا ہے کہ مجھے پیسہ کیسے جمع کرنا ہے، مجھے مال و دولت کیسے جمع کرنا ہے، مجھے اتنا سارا پیسہ جمع کر کے اس کو کیسے خرچ کرنا ہے، اس کو کہاں خرچ کرنا ہے، یعنی ہر وقت اس کے دماغ میں پیسہ سوار رہے، تو ایسا انسان بھی بہت ہی زیادہ بدقسمت ہے۔ اس طرح کے انسان کو، اس کی بدقسمتی کو آپ کسی طرح ٹال نہیں سکتے، لہٰذا آپ نے کبھی بھی ایسے شخص کو اپنی زندگی کے اندر انوالو نہیں کرنا، شامل نہیں کرنا جو شخص لالچ اور ہوس رکھتا ہو، کیونکہ اگر ہوس لالچ رکھنے والا بندہ آپ کی زندگی میں آ جائے گا تو آپ کو بھی اپنے جیسا کر لے گا۔ اس لیے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے آپ نے کبھی بھی ایسا کام نہیں کرنا، لالچ اور ہوس آپ کو نہیں کرنا۔ ہاں، تو یہ تو ہو گئی دوستو ان لوگوں کی نشانیاں جو کہ بدقسمت لوگ ہیں۔ اب آپ کو ہم کچھ کامیاب لوگوں کی نشانیاں بتاتے ہیں تاکہ آپ کو ان کا بھی پتہ چلے۔ دوستو، کامیاب لوگوں کی جو نشانیاں ہیں ان میں سے سب سے پہلی نشانی ہے وہ شخص جو دوسروں کی کامیابی پر خوش ہوتے ہیں۔ یہ دنیا کے بڑے لوگ ہوتے ہیں، نیک انسان ہوتے ہیں۔ کسی بھی دفتر کی ٹیم اپنے صلاحیت رکھنے والے شخص کی وجہ سے کامیاب ہوتی ہے۔ جہاں لوگ اپنے ساتھیوں کی خوشی کے لیے آگاہ کرنے کو تیار ہوں، یہ لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، اپنے کردار کو جانتے ہیں، ذاتی اہداف مقرر کرتے ہیں اور ہر شخص کی کامیابی کو اہمیت دیتے ہیں۔ دوسرے کی ناکامی پر خوش ہونے والے کبھی بڑے آدمی نہیں بن سکتے، لہٰذا خوش قسمت لوگوں کی نشانی یہ ہے کہ وہ دوسروں کی کامیابی پر خوش ہوتے ہیں۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ نئے تجربات کا شوق رکھتے ہیں۔ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ آئینوں سے ڈرنا طرز کہن پہ اوڑھنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں۔ بالکل اسی اصول کا اطلاق قوم کے ساتھ ساتھ انفرادی سطح پر بھی ہوتا ہے۔ ہر دن نئے تجربے کا شوق جہاں آپ کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے، وہیں جلد ہی کسی ایک کام آسان ہو جانے سے نئے راستے اور منزلیں بھی کھلتی ہیں۔ اگر مہم جوئی اور تجسس کی اس فطرت کو بہتر انداز میں استعمال کیا جائے تو اس سے معاشرے کو اکٹھے طور پر فائدے مل سکتے ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں کہ نئے تجربات کا شوق ہر کامیاب انسان میں پایا جاتا ہے۔ پھر دوستو، تیسرے نمبر پہ خوش قسمت لوگ وہ ہیں جو کہ زندگی کو جیتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے کام اور زندگی کے بیچ برابری پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کوشش میں وہ کامیاب تو ہو جاتے ہیں لیکن اپنے صلاحیتوں کا پوری طرح استعمال نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے کم ایک دور میں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ بڑے بوڑھے کہا کرتے ہیں کہ مرد کی شکل نہیں دیکھا جاتا، کام دیکھا جاتا ہے۔ تو آپ بھی اس بات کو اپنائیں، اپنی زندگی بنائیں اور اسے ایسے گزاریں جیسے گزرتی ہے۔ اس میں خود سے سنتولن بنانے، برابری پیدا کرنے کی کوشش مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ ان کے چکروں میں نہ پڑیں۔ یہ بات تمام کامیاب انسان میں آپ کو ایک جیسی نظر آئے گی۔ اس کے بعد آتی ہے چوتھی نشانی، دوسروں کا احساس کرنے والے لوگ۔ اسلام دوسروں کا احساس کرنے کی تعلیم دیتا ہے اور یہی کامیاب لوگوں کی نشانی بھی ہوتی ہے۔ وہ سامنے والے کی جگہ خود کو رکھ کر دیکھتے ہیں اور پھر فیصلے کرتے ہیں۔ کامیابی کوئی آگے سے آگے جانے والی لکیر نہیں ہے، بلکہ ایک دائرہ ہے۔ بھلے ہی آپ اونچائی پر ہوں لیکن آپ کی مشکلیں بھی ویسے ہی بڑھتی جا رہی ہوتی ہیں، تو یہ دائرے میں گھوم کے واپس آپ کے پاس آئے گی۔ عام لوگوں کی عادت کیا ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کو غلط ثابت کرتے ہیں۔ جو خوش قسمت اور کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ خود کو ثابت کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ نہ تو کسی دوسرے کی برائی کو اوپر لے کر آتے ہیں، نہ اپنی اچھائی کو ڈومینیٹ کرانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ وہ خود کو بہتر بنانے کے پرفیکشن کو چیز کرنے کے چکر میں رہتے ہیں اور روزانہ صبح آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود کو کہتے ہیں آج تمہاری زندگی کا آخری دن ہے۔ یہ ایپل کمپنی کے مالک اسٹیو جابس کہتے تھے۔ تو اس سوچ کی وجہ سے انہوں نے اپنی ترجیحات طے کی، انہیں مدد ملی ترجیحات کو طے کرنے میں اور وہ کامیاب ہو گئے۔ اسی طریقے سے ایک اور وجہ جو ہے جس کی بنیاد پر بھی آپ کامیاب آدمی کو پہچان سکتے ہیں، وہ ہے کام اور صرف کام۔ ایک شوشہ یہ چھوڑا جاتا ہے کہ ہفتے میں 40 گھنٹے سے زیادہ کام کرنا تخلیقی صلاحیت کو نقصان پہنچاتا ہے۔ ایسا ہوگا، لیکن کیا آپ کبھی خود کو اس طرح محدود کر کے غیر معمولی کامیابی حاصل کر سکتے؟ اس کا جواب ہاں میں کبھی نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا وہ لوگ جو کامیاب ہوتے ہیں وہ عقل کا استعمال کرتے ہوئے سب کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ وقت تو سب کے پاس برابر ہے، ہو سکتا ہے کہ عقل بھی اور صلاحیت بھی، لیکن کچھ لوگ زیادہ آگے اس لیے نکل جاتے ہیں کیونکہ وہ محنت پر یقین رکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے پیسہ، انعام، یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو
تب میسر آتی ہیں جب آپ ذمہ داری قبول کرتے ہیں۔ مطلب پیسہ مل جائے تو شاندار بنگلہ، بہتر سے بہتر کار خریدنا اور اپنی مرضی کی کئی چیزیں حاصل کرنا، ان سب کی خواہش ہوتی ہے، لیکن کامیاب لوگ پیسے کو انعام نہیں سمجھتے، وہ اسے ذمہ داری گردانتے ہیں۔ وہ اسے کاروبار بڑھانے اور انہیں ملازمین کو انعام دینے اور انہیں مزید آگے پہنچانے اور جس معاشرے میں وہ کام کر رہے ہیں اسے لوٹانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اگلی چیز ہے خود کو خاص نہ سمجھنا۔ یہ بھی جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں ان کی نشانی ہے، لہٰذا ان اصولوں پر عمل کیجیے اور اصولوں کے ساتھ ساتھ یہ نشانیاں جو بدقسمتی کی ہیں ان کو اپنی زندگی سے نکالیے اور خوش قسمتی کو اپنی زندگی میں داخل کیجیے۔ دوستو، تو یہ تھی ہماری آج کی یہ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ویڈیو سمجھ آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔